ہم تو نماز پڑھنے لگ جائیں تو بے نمازیوں کو حقیر سمجھنے لگ جاتے ہیں. وہ کیسی نماز ہے جس نے ہمیں تکبر میں مبتلا کر دیا, جس نے ہمارے دماغ میں غرور بھر دیا, ہمیں لوگ بونے بونے سے چھوٹے چھوٹے دکھائی دینے لگے اگر ہم نے جو ہے وہ چند سجدے کر لیے. لیکن وہ لوگ جو خشیت الہی کے نور میں پرورش پاتے رہے, وہ ساری زندگیاں عبادت میں گزارنے کے بعد پھر بھی روتے تھے پتہ نہیں ہماری باتیں بھی قبول ہوئی ہے کہ نہیں. حضرت سری سختی رضی اللہ تعالی عنہ دن میں کئی بار آئینہ دیکھتے تھے اور اپنے چہرے پہ ہاتھ پھیر کے دیکھتے تھے, کہیں میرے گناہوں کے سبب سے میرا چہرہ سیاہ تو نہیں ہو گیا.